جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، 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 محشر میں ان کے غام تو سرکار بنیں گے، محشر میں ان کے غام تو سرکار بنیں گے، نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، اصحاب کا یہ مشن ہے رکنے نہ پائے گا، نامو سے رسالت پہ جو سر کو کٹائے گا، نامو سے رسالت پہ جو سر کو کٹائے گا، غازی کی طرح سب کے ہی مزار بنیں گے، غازی کی طرح سب کے ہی مزار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، بندے وہی تو اصل ہیں پکے اصول کے، ہر شے سے جن کو پیارے ہیں بابا بطول کے، ہر شے سے جن کو پیارے ہیں بابا بطول کے، اللہ کے نبی ان کے مددگار بنیں گے، اللہ کے نبی ان کے مددگار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، صدیق عمر کا ہے نعرہ یا رسول اللہ، عثمان و علی نے پکارا یا رسول اللہ، عثمان و علی نے پکارا یا رسول اللہ، نوکرینی کے خلد کے حقدار بنیں گے، نوکرینی کے خلد کے حقدار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، ہر اہل نظر اعلی ظرف کی آواز ہے، رشتہ میرا جگان میں ان سے اعجاز ہے، رشتہ میرا جگان میں ان سے اعجاز ہے، آل نبی کے جو بے تابے دار بنیں گے، آل نبی کے جو بے تابے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، جو ختم نبوت کے پہرے دار بنیں گے، محشر میں ان کے غام